बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू वॉइसेस ऑफ द वर्ल्ड। मुझे राजा ज़ोई बक्सीर कहते हैं। नाजरीन, आज जो ख़बर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो मेरे लिए तकलीफ़ का बाइस भी है और शर्मिंदगी का भी। दुबई गवर्नमेंट ने पाकिस्तान के लेबर वीज़ा पर पाबंदी आयद कर दी है। ये पाबंदी किस वजह से आयद की गई है और ये पाबंदी कितने अरसे तक रहेगी, इस हवाले से आगे चल के मैं डिस्कस करूँगा और उन वजूहात के ऊपर भी आपसे बात करूँगा कि पाकिस्तानियों के जो वर्किंग वीज़ा हैं उनके ऊपर पाबंदी क्यों लगाई गई। तो सबसे पहले अगर हम बात करें दुबई गवर्नमेंट की, तो इनका ये कहना है कि दुबई के अंदर अब अनस्किल्ड पर्सन की बिल्कुल जगह नहीं रही। यानी कि ऐसे लोग जो लकीर के फ़कीर हैं, जिनके अंदर कोई हुनर नहीं है, दुबई में उनके लिए कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही। पाकिस्तान के अंदर रहते हुए अब पाकिस्तानियों को ये चाहिए कि वो अपनी स्किल्स के ऊपर काम करें, चाहे वो टेक्निकल स्किल हो या जैसी भी हो, अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करें। फिर चाहे आपके पास इलेक्ट्रिशियन का कोर्स हो, वेल्डर का आपने कोई सर्टिफिकेट हासिल किया हो, या कोई भी टेक्निकल आपने एजुकेशन हासिल की हो, उसका हासिल करना, उस सर्टिफिकेट का आपके पास होना इंतहाई आम है। अब दुबई गवर्नमेंट ने ये काम इसलिए किया कि दुबई आज से तकरीबन 10 साल आगे की सोच रखता है। ये प्लानिंग बहुत आगे की करते हैं। यहाँ पर इस कदर तेज़ी से चीज़ें बदलती हैं और डेवलप होती हैं कि इसकी मिसाल आप ये ले लें कि सुबह आप एक जगह से गुज़रते हैं दुबई में, हो सकता है वहाँ पर सड़क के ऊपर आप देखें कि मज़दूर काम कर रहे, बहुत बड़ी तादाद में मशीनरी और मज़दूर वहाँ पे जो है अपने रिज़्क़ को कमाने के लिए मेहनत कर रहे होते हैं। ठीक 1 घंटे के बाद ये शाम को आप वापस उसी जगह से गुजरेंगे, वहाँ पर ना मशीनरी मिलेगी ना मज़दूर मिलेंगे, वो प्रोजेक्ट मुकम्मल हो चुका होगा। कहने का मकसद ये है कि इस कदर तेज़ रफ्तार ये मुल्क है कि यहाँ पर पलक झपकने में दुनिया बदल जाती है। तो इसलिए दुबई ने यह फ़ैसला किया कि अब दुबई के अंदर किसी भी अनस्किल पर्सन को वीज़ा नहीं दिया जाएगा, क्योंकि दुबई को स्किल्ड लोग चाहिए। जब किसी भी काम में महारत रखने वाले लोग इस मुल्क के पास होंगे तो ये मुल्क दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करेगा। इसके अलावा दूसरी बड़ी वजह यह बनी है कि जो पाकिस्तानी यहाँ पर विज़िट वीज़ा पे आते हैं, वो अपने 2 माह के विज़िट वीज़ा के अंदर भीख मांगना शुरू कर देते हैं। और ये इतनी बड़ी तादाद में केस सामने आए कि दुबई गवर्नमेंट ने मजबूर होके 3 माह से विज़िट वीज़ा ख़त्म करके 2 माह का किया। और अब नौबत यहाँ तक आ गई कि ये जो भीख मांगने वाला तबका था, इन लोगों ने यहाँ पर भीख मांग के पैसे जमा किए और उसके बाद वीज़ा लगवा दिए और फिर मुस्तकिल तौर पर यही काम करने लग गए। तो इस वजह से दुबई गवर्नमेंट ने यह फैसला किया कि अब सिर्फ स्किल्ड पर्सन्स को ही यहाँ पर वीज़ा दिया जाएगा। अब सवाल यहाँ पे ये उठता है कि जो लोग आके 2 माह भीख मांगते थे, फिर आखिर उनको वीज़ा कौन दे देता था? अब ये भी बड़े तजुब की बात है। अब इस पे आप लोग हैरान होंगे कि ये वीज़ा देने वाले भी पाकिस्तानी हैं। अब होता ये है कि पाकिस्तानियों ने यहाँ पे आके कंपनी रजिस्टर करवा दी। उस कंपनी पे डेफिनेटली जब आप किसी भी जगह पे कोई कंपनी रजिस्टर करवाते हैं, दुबई, अबू धाबी या किसी भी इसकी रियासत के अंदर, तो आपको एक वीज़ा कोटा मिलता है। अब वो वीज़ा कोटा ये होता है कि वो कंपनी अपने एम्प्लॉइज़ को यहाँ पर ला के एडजस्ट करेगी। उसके चार्जेस तो नहीं होते, क्योंकि कंपनी का ये फ़र्ज़ है वीज़ा देना, उसकी ज़िम्मेदारी है अपने लेबर को अकोमोडेट करना। तो अब पाकिस्तानियों ने बजाय ये काम करने के इसको भी बिज़नेस बना दिया। वो वीज़ा फ़रोख्त करने लगे, 8,000 दिरहम, 10,000 दिरहम, जहाँ पे जो ज़िबा हो जाए बिस्मिल्लाह, इन्होंने वीज़े बेचना शुरू कर दिए। फिर यहाँ पर ही इत्तेफाक नहीं हुआ, इन लोगों ने ये भी काम करना शुरू कर दिया कि अपनी उसी कंपनी के नाम पर इन्होंने बैंक से लोन लिया। उसके बाद ये ओमान चले गए, ओमान से इन्होंने टिकट करवाया पाकिस्तान और वापस आए नहीं। तो इन्होंने बैंक्स के साथ फ्रॉड किए, इन्होंने दुबई गवर्नमेंट के साथ फ्रॉड किए
اور پھر دبئی میں جو سب سے بڑا کاروبار ہے وہ ہے ریئل اسٹیٹ کا. اب پراپرٹی کے اندر بھی ماشاءاللہ سے پاکستانیوں نے اس قدر نام پاکستان کا بدنام کروایا کہ بتاتے ہوئے شرمندگی سی محسوس ہوتی ہے کہ یہاں پر انہوں نے یہ کام بھی کیے کہ انہوں نے یہاں کے لوکل سے ویلا یا بلڈنگ رینٹ پہ لی, اس کو آگے سیکنڈ پرسن کو سیل کیا اور کئی لوگوں نے اس کو تھرڈ پارٹی کو سیل کر دیا. دونوں پارٹیوں سے پیسے لے کے 9-2-11 ہو گئے. اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اتنے لو لیول پہ جا کے انہوں نے فراڈ کیے کہ تنگ آ کر یو اے گورنمنٹ نے یہ کہا کہ بابا اب ہمارے ملک میں ان لوگوں کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہی. اب ہوا کیا اس کا نقصان؟ اس کا نقصان یہ ہوا کہ 45 کروڑ ڈالر کا جو ترسیل زر پاکستان میں ہر ماہ جاتا تھا دبئی سے, اس پہ اب دشواری کا سامنا ہے پاکستان کو. اس کے علاوہ جو نئے مزدور آتے یا جو نئے لوگ آتے وہ بھی ڈیفینیٹلی یہاں سے پیسے بھیجتے, اس کے اوپر بھی پرابلم آ گئی. تو پاکستان کے معاشی حالات تو پہلے سے ہی بدتر تھے, اس کو مزید بدتر بنانے میں پاکستانیوں کا اعلیٰ کردار ہے. اب دبئی جیسے ملک کے اندر جہاں پر آپ جتنا اسٹریٹ فارورڈ ہو کے کام کریں گے اتنی آپ کے لیے اپارچونیٹی ہوگی. میرے محسن ہیں ساجد اقبال, ریئل اسٹیٹ سے وہ منسلک ہیں, بڑی کاروباری شخصیت ہیں. ان سے میں ایک دن ڈسکس کرنے لگا کہ یہاں دبئی کے اندر میں نے تو یہ سنا ہے کہ روزگار کے بے شمار مواقع ہیں, یہاں پر ڈیولپمنٹ کے انسان کی بہت زیادہ مواقع ہیں, پروگریس انسان بہت جلدی کرتا ہے. آخر اس سب کی وجہ کیا ہے؟ انہوں نے بڑا مختصر سا جواب دیا, ایمانداری اور مستقل محنت. لیکن ہم پاکستانیوں نے ہمیشہ شارٹ کٹ اپنایا. اس شارٹ کٹ اپنانے کے چکر میں خود بھی خوار ہوئے اور اپنے ملک کی بدنامی کا باعث بھی بنے. اب متحدہ عرب امارات کا جو کیپٹل ہے ابو ظبی, وہاں پر پاکستانی سفارتکاری کرنے میں یہاں کا سفارتخانہ پاکستان کا بری طرح سے ناکام ہو گیا ہے. اب اس کی مثال آپ یہ دے سکتے ہیں. اب یو اے گورنمنٹ یہ بھی نہیں بتا رہی کہ یہ پابندی کب تک ہے. دبئی گورنمنٹ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ غیر معینہ مدت تک یہ نئی پالیسی نافذ العمل رہے گی. اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دبئی کے اندر صرف ڈگری ہولڈر پرسن کے آنے کی گنجائش باقی رہ گئی ہے. اب جو لوگ آج جب یہ ویڈیو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, آج وزٹ ویزا لے کے آئے ہیں, یا جو لوگ پہلے سے وزٹ ویزا پر موجود ہیں, ان کے لیے بھی پرابلم یہ ہے کہ ان کو بھی اب ورکنگ ویزا نہیں ملے گا. ورکنگ ویزا صرف اس صورت میں ملے گا جب ان کے پاس ڈگری ہوگی. اور میں یہاں پر اکثر پاکستانی یہ کرتے ہیں کہ وہ ڈگری کا جو ہمارے تعلیمی اخراجات کی جو رسیدیں ہوتی ہیں, جو جس کو آپ لوگ ڈگری کہتے ہیں, وہ لے کے جب آتے ہیں تو اس کے اوپر کسی قسم کی اٹیسٹیشن ہوتی ہی نہیں ہے. فار ایگزامپل جو آپ کی لاسٹ ڈگری ہے اپنے متعلقہ بورڈ سے, اگر آپ کے پاس یونیورسٹی کی ڈگری ہے تو ایچ ای سی سے آپ اس کو اٹیسٹ کروائیں, اس کے بعد فارن آفس سے اٹیسٹ کروائیں, پھر یو اے کی پاکستان ایمبیسی سے اس کو اٹیسٹ کروائیں, اور اس کے بعد دبئی میں آنے کے بعد اس کو دبئی میں موجود دبئی ایمبیسی سے اٹیسٹ کروائیں, تو اس کے بعد آپ کا ویزا پروسیس کے لیے جائے گا. تو ایک چیز آپ کو میں نے یہ کلیئر کر دی کہ لازمی یہ ہے کہ آپ کے پاس اگر ڈگری ہے تو وہ اٹیسٹڈ ہو اور پھر آپ کو ورکنگ ویزا ملے گا. اب ناظرین, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر دبئی نے لیبرز کو, انسکلفل پرسن کو بین کر دیا ہے تو اس کی دو وجوہات بڑی ہیں. پہلی وجہ یہ ہے کہ پاکستانیوں نے یہاں پہ آ کے اس قدر چکر فراڈ کیے کہ دبئی گورنمنٹ چکر آ گئی کہ بھائی یہ ان کا پالا کن لوگوں سے پڑ گیا ہے. اور پھر دوسری وجہ یہ ہے کہ دبئی اس قدر برق رفتاری سے ترقی کر رہا ہے کہ یہاں پر انسکلڈ پرسن کی اب گنجائش باقی نہیں رہی. اب لیبر بھی جو آئے گی تو اس کے پاس بھی ڈگری ہوگی. فار ایگزامپل میں اگر یہاں پہ الیکٹریشین کا کام کرتا ہوں تو میرے پاس الیکٹریشین کا ڈپلوما ہونا لازمی ہے. ویلڈر کا کام کرتا ہوں تو ویلڈنگ کا ڈپلوما ہونا ضروری ہے. کہنے کا مقصد یہ کہ جو کام آپ مہارت سے کرنا جانتے ہیں اس کا باقاعدہ آپ کے پاس سرٹیفکیٹ ہو, تبھی آپ کو یہاں پہ پرماننٹ ویزا ملے گا.
تو ناظرین یہ تھی تمام تر صورتحال، اور کومنٹ سیکشن میں اپنے خیالات سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ پاکستانیوں نے جو بیرون ممالک جا کر پاکستان کا نام روشن کیا ہے، اس کی آخر وجہ کیا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، فی امان اللہ۔